किताब मुक़द्दस में मज़कूर सबसे पहला गुनाह कौन सा है? और इसका अक्सर यही जवाब सुनने को मिलता है कि अदन के बाग में ममनुआ फल का खाया जाना, ये वो पहला गुनाह है। याद रखें, अगर आप भी यही समझते हैं तो आप गलती पर हैं। और इसके साथ साथ अगर सवाल ये कर दिया जाए कि सबसे पहले जो ज़मीन के ऊपर गुनाह किया गया वो कौन सा है, तो इसका जवाब भी यही सुनने को मिलता है कि जब आदम और हव्वा ने उस फल में से खा लिया जिसके हवाले से खुदा ने उनको मना किया था, तो वो गुनहगार बन गए। याद रखें, ये पहला ज़मीनी गुनाह नहीं है, ये पहला इंसानी गुनाह ज़रूर है, लेकिन ये पहला ज़मीनी गुनाह नहीं है। आइए इन दोनों गुनाहों के हवाले से सीखने की कोशिश करते हैं कि सबसे पहला जो गुनाह किया गया वो कौन सा था, और फिर इसके साथ इस कुर्राए अर्ज़ पर यानी ज़मीन के ऊपर जो सबसे पहला गुनाह किया गया वो कौन सा था। ए सुबह के रोशन सितारे, तू क्यों कर आसमान पर से गिर पड़ा? ए कौमों को पस्त करने वाले, तू क्यों कर जमीन पर पटका गया? तू तो अपने दिल में कहता था, मैं आसमान पर चढ़ जाऊंगा, मैं अपने तख्त को खुदा के सितारों से भी ऊंचा करूंगा, और मैं शुमाली इतराफ में जमात के पहाड़ पर बैठूंगा, मैं बादलों से भी ऊपर चढ़ जाऊंगा, मैं खुदा ताला की मानिंद हूँगा, लेकिन तू पाताल में घड़े की तह में उतारा जाएगा। इस आयत मुकद्दसा ने ये वाज़े कर दिया कि सबसे पहला गुनाह जो इस कायनात के अंदर किया गया, असल में वो लूसीफर के दिल के अंदर समा जाने वाला वो घुमंड और वो गरूर था, जिसकी बदौलत उसने ये दावा कर दिया कि मैं अपने तख्त को खुदा ताला के तख्त से भी ज़्यादा बुलंद कर लूँगा, और मैं उसी खुदा की मानंद बन जाऊँगा। ये वो पहला गुनाह है, यानी गरूर और घुमंड। ये वो पहला गुनाह है जो इस कायनात के अंदर किया गया, और ये करने वाला अब्लीस यानी लूसीफर है। और फिर हम इस बात से भी वाकिफ़ हैं कि फिर कैसे उसे और उसके साथियों को गिरा दिया गया। और फिर इसके साथ साथ जब हम मज़ीद इसी गुनाह के बारे में सीखते हैं तो पाक कलाम बड़ा वाज़े है इसके हवाले से कि खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है। पाक कलाम बार बार हमें इसके बारे में तंबीह करता हुआ और इसके बारे में सिखाता हुआ नज़र आता है कि हमें अपनी ज़िंदगी में कभी भी घुमंड और गरूर का शिकार नहीं होना चाहिए। और इसके साथ जब हम दूसरी बात की तरफ आते हैं कि सबसे पहला ज़मीनी गुनाह कौन सा है, तो इसके हवाले से भी खुदा का पाक कलाम बड़ा वाज़े है। और आइए इसके हवाले से भी हम एक आयत मुकद्दसा पढ़ते हैं जो इस हवाले से भी हमारी रहनुमाई कर रही है कि ममनुआ फल का जो खाया जाना है वो असल में पहला ज़मीनी गुनाह नहीं है। और सांप कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदावंद खुदा ने बनाया था चालाक था, और उसने औरत से कहा, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम ना तो उसे खाना और ना छूना, वरना मर जाओगे। तब सांप ने औरत से कहा कि तुम हरगिज ना मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानिंद नेक व बद के जानने वाले बन जाओगे।
اب اس حوالے میں بھی یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ زمین کے اوپر بھی جو سب سے پہلا گناہ کیا گیا وہ ممنوع پھل کا کھایا جانا نہیں ہے، کیونکہ اس سے پہلے سانپ کے ذریعے سے ابلیس نے حوا کو بہکایا، اور اس سے پہلے کہ وہ اور اس کا شوہر دونوں اس پھل کو کھاتے، اصل میں ابلیس نے خدا کے دی گئی ہدایت کو اس نے بالکل الٹا کر دیا، اور جہاں پر خدا نے یہ فرمایا کہ جب تم اس کو کھاؤ گے تم مر جاؤ گے، ابلیس نے کہا کہ تم ہرگز نہیں مرو گے، بلکہ خدا جانتا ہے کہ تم اس کی مانند نیک و بد کی پہچان کے کرنے والے بن جاؤ گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی گراوٹ سے پہلے، یعنی کہ انسان کے گناہ میں گرنے سے پہلے، جب ابلیس نے سانپ کے ذریعے سے یہ جھوٹ بولا کہ تم ہرگز نہیں مرو گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس زمین کے اوپر بھی جو سب سے پہلا گناہ کیا گیا وہ جھوٹ ہے۔ اور یاد رکھیں یہ جھوٹ اس قدر خطرناک ہے کہ دیکھیں اس وقت اصل میں ہوا کیا تھا، جب حوا نے اس بات کا یقین کر لیا اور پھر یہ دیکھا کہ یہ جو پھل ہے یہ دیکھنے میں واقعی خوشنما ہے اور اس کی لذت بھی کیا خوب ہوگی، اس نے لیا اور اس نے کھایا، اور پھر لکھا ہے کہ اس نے اپنے شوہر کو بھی دیا اور اس نے بھی کھایا، اور ان کا یہ کھانے کا عمل دیکھیں کیسی تباہی لے کر آیا ہے، اور ان کا جو کیا جانے والا اس وقت کا گناہ تھا، کیونکہ انہوں نے خدا کے سچ کا یقین کرنے کی بجائے ابلیس کے جھوٹ کو سچ مان لیا۔ اس بات کو بھی ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا کہ جیسا یہاں پر بھی بالکل واضح ہے کہ اکثر اوقات جو ابلیس ہے وہ اپنے ایک جھوٹ کا یقین دلوانے کے لیے ہزار سچ کا سہارا لے لیتا ہے، اور یہ اس کا بڑا مؤثر ہتھیار ہے، اور اس واقعے سے بھی یہ بات بالکل واضح ہے کہ کیسے اس نے عورت کے سامنے اس بات کو رکھا کہ کیا خدا نے واقعی منع کیا ہے، اور پھر ایسے ہی باتوں میں اس نے عورت کو بہکا لیا۔ یہ بڑا اس کا مؤثر ہتھیار ہے۔ ہمیں انتہائی محتاط انداز کے ساتھ اپنی زندگی میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ہم کو بھی بہکا لے۔ اور پھر سب سے اہم بات یہ ہے، اور کتاب مقدس میں بار بار اس بات سے منع بھی کیا گیا ہے، اور جس طرح ہم جب احکامات کی بات کرتے ہیں تو خدا نے نویں حکم میں بھی اس بات سے منع کر دیا کہ تو اپنے پڑوسی کے خلاف جھوٹی گواہی نہ دینا، کیونکہ یقیناً قادر مطلق خدا جانتا ہے کہ جب ایک انسان جھوٹ بولتا ہے تو اس کے جھوٹ کی وجہ سے اور پھر یا جھوٹ پر یقین کر لینے کی وجہ سے کتنی بڑی تباہی آ سکتی ہے۔ ہم اس اپنے ابتدائی والدین کے اس جھوٹ پر یقین کر لینے سے ہم اس بات کو بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ جھوٹ پر یقین کرنا کتنی تباہی لے کر آتا ہے۔ دیکھیں اگر آج ہم انسانی زندگی کی بات کرتے ہیں تو لوگ آج بھی مر جاتے ہیں، اور انسانی موت اس بات کی گواہ ہے کہ ابلیس جھوٹا بلکہ جھوٹ کا باپ ہے، اور پھر اس کے ساتھ جو خدا نے کہا کہ تم مر جاؤ گے، اگر کھاؤ گے مر جاؤ گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا اس وقت بھی سچا تھا اور اس کا پاک کلام آج بھی سچا ہے، جو ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور ہماری راہ کے لیے روشنی بنتا ہے۔ کبھی بھی زندگی میں ابلیس کے جھوٹ کو سچ ماننے کی بجائے ہمیشہ
خدا کے پاک کلام کو جو سچا ہے اور جو برحق ہے اس پر یقین کرتے ہوئے اور اسی کی روشنی میں آگے بڑھتے ہوئے ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے خداوند یسوع مسیح کو تکتے ہوئے زندگی میں آگے بڑھتے رہیں، تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی میں جا کر اس ابدی آرام اور ابدی سکون کو حاصل کر سکیں جو جس کا وعدہ ہمارے خداوند نے ہمارے ساتھ کیا ہے، اور ہمارا خدا ہم کو ایسا ہی کرنے کا فضل عطا کرے۔ آمین۔